صاحب تاج والمعراج والبراق والعالم داف البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرموم مشموم منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر طاهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين عامل قبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وصحابه وسلموا تسليما كثيرا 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلى الله عليه ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الہی ہماری اس چھوٹی سی محفل کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما یا الہی جتنے حاضرین اس محفل میں شامل ہوئے ہیں ان سب پر اپنا خاص کرم اور فضل عطا فرما یا الہی ہم سب کے گھروں پر اپنا خاص کرم اور فضل عطا فرما یا الہی جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرما
یا الہی جو بے روزگار ہے انہیں روزگار عطا فرما، یا الہی جو قرضے میں انہیں قرضے سے رہائی عطا فرما، یا الہی جن کے گھر میں بچیوں کے مسئلے ہیں انہیں آسانی عطا فرما، یا الہی جتنے ہمارے بزرگ، ہمارے عزیز اقربا، ہمارے بہت محبت والے لوگ اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی اگلی منزلوں میں آسانی عطا فرما، یا الہی ہمیں اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، یا الہی اس ارض پاک پر اپنا خاص کرم اور فضل عطا فرما، اس میں بسنے والے تیرے نام لیوا لوگ یا اللہ ان پر اپنی مہربانی عطا فرما، یا الہی ہمیں بزرگوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، یا الہی ہمیں اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، یا الہی ہمیں ایک دوسرے کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما، یا الہی ایک دوسرے سے معافی مانگنے کی توفیق عطا فرما، یا الہی ہمیں ایک دوسرے کے لیے منفعت بخش بننے کی توفیق عطا فرما، یا الہی ہم سب کو حضور پاک سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نصیب عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ حبیبنا و شفیعنا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ تمام حضرات کو آج کے دن کی بہت مبارک، اس محفل کی مبارک، اس دن کی مبارک، اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔